بتائیں گی آپ زینب کے بارے میں ہمیں تھوڑا بتائیں. میں نے کیا بتانا ہے, میں نے تو انصاف لینا ہے, میں نے کیا بتانا ہے, میں نے انصاف لینا ہے. میں کچھ نہیں جاتی, میں کچھ نہیں جاتی, میں انصاف کرتی ہوں. میرے پاس زینب نہیں رہی, میں نے کیا بتانا ہے, میں نے کچھ نہیں بتانا. اور آج سے ایک سال پہلے یہی دن 9 جنوری 2017 کو ادھر سے ہم اپنی ایک بیٹی کی لاش لے کے گئے ہیں اور ابھی دوسری کی زینب کی ادھر سے لینے آئے ہیں. اور ہم نے اپنے بچے سکولوں سے ریسیو کرنے ہیں ادھر سے, جدھر سے ڈیتھ باڈیاں ملتی ہیں ہسپتالوں سے ریسیو نہیں کرنے. اور ہماری انتظامیہ اس کام میں مکمل طور پہ فیل ہو چکی ہے.